قومی اسمبلی کے بعد اب پنجاب اسمبلی میں بھی برف پگھلنے لگی. حمزہ شہباز کو پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا چیئرمین بنانے کے معاملے پر پیش رفت. اسپیکر پنجاب اسمبلی نے 7 رکنی کمیٹی تشکیل دے دی. پنجاب اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر حمزہ شہباز کو پبلک اکاؤنٹس کمیٹی 1 کی چیئرمینشپ دینے کے معاملے پر آج بڑی پیش رفت دیکھنے میں آئی, اور اس معاملے کو دیکھنے کے لیے اسپیکر پنجاب اسمبلی نے 7 رکنی کمیٹی تشکیل دے دی ہے, جو ان کی چیئرمینشپ اور نون لیگی رہنماؤں کی قائمہ کمیٹیوں میں واپسی کے حوالے سے مختلف پہلوؤں کا جائزہ لے گی. کمیٹی کی سربراہی اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی خود کریں گے. صوبائی وزیر قانون راجہ بشارت اور وزیر پروسیکیوشن ظہیر الدین کمیٹی کا حصہ ہوں گے, جبکہ اپوزیشن سے چودھری اقبال, سمیع اللہ خان اور ندیم ملک بھی شرکت کریں گے. اسمبلی سیکرٹریٹ نے کمیٹی کی باضابطہ تشکیل کا نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا ہے. حالیہ عرصے میں مسلم لیگ نون کے لیے اچھی خبریں آنا شروع ہو چکی ہیں, اور ہر پاسا سیدھا پڑتا دکھائی دیتا ہے. نواز شریف اور مریم نواز کی جیل سے رہائی, سابق وزیر اعظم کے علاج کے لیے بیرون ملک روانگی, قومی اسمبلی میں حزب اقتدار کے ساتھ مراسم بہتری, اور اب پنجاب اسمبلی سے بھی دوستی کا ہاتھ بڑھنے کی اطلاعات آ رہی ہیں.